तकरीबन आखिरी सवाल है कि जलसा में मेला लगाना कैसा है? जलसा में मेला, अब ये आखिरी सवाल मौलाना जल्दी इसमें छोड़ दूं क्योंकि ये इस इलाके में वही ज्यादा रहते हैं भैया। सवाल है कि मदरसा के नाम से वक्फ की गई जमीन को बेचकर ईदगाह के लिए जमीन खरीद सकते हैं या नहीं? किसकी जमीन को? मदरसा के लिए कोई जमीन वक्फ की गई थी, उस जमीन को बेचकर ईदगाह के लिए जमीन खरीद सकते हैं या नहीं? नहीं, जिसके लिए वो वक्फ की गई है वो जमीन उसी की है, उससे ना आप ईदगाह बना सकते हैं ना आप मस्जिद बना सकते हैं। उसे मदरसे के लिए है तो मदरसा ही बनेगा जी। दूसरा सवाल है, शादी में जलसा कराकर शेहरा पढ़ाना कैसा है? शादी में जलसा कराकर शेहरा पढ़ाना, शेर वगैरह पढ़ाते हैं, कवाली पढ़ाते हैं वगैरह। अच्छा, जब मतलब शादी में जलसा, अगर वलीमा वलीमा का मौका है, वलीमे के अंदर लोग जमा होते हैं और शोरा हजरात बुलाए कुछ खुशी में सेहरा वगैरह पढ़ते हैं तो कोई बुरी बात तो नहीं है, अगर उसके अंदर बहुत ज्यादा कोई गुलू उलू ना हो। बल्कि सेहरे में तो यही होता है, सबकी तारीफ होती है, सबके दूल्हे के लिए दुआएं होती हैं, दुल्हन के लिए दुआएं होती हैं, तो सेहरा वगैरह पढ़ना ये मैं समझता हूं कि इसमें कोई कबाहत नहीं है, यानी कोई नाजायज नहीं है, बल्कि जायज ही है। शर्त यह है कि उसमें म्यूजिक, ढोल, ताजे, गाजे, बाजे, हारमोनियम और ये तमाम सब चीजें ना हो, बल्कि जैसे अभी शायर लोग शेर पढ़ते हैं ऐसे पढ़ जाए तो कोई हर्ज नहीं है। दौरे हाजिर में सीमांचल में हमारे इस इलाके में शादियों में लोग लड़की वालों से जहेज के तौर पर रकम वसूल करते हैं, ये कैसा है? लड़की वालों से एक टका भी मांगना, टका समझते हो जी? एक टका भी मांगना हराम है और उससे लेना भी हराम है। जिसने लिया है, ये भी सुनो, और जिसने दिया है उसने भी हराम किया है, और जिसने लिया है वो भी हराम खोर है। और क़यामत के दिन ये पूरा अल्लाह के सामने जमा करना पड़ेगा सब। ये मैं जिम्मेदारी से ये बात कह रहा हूं। जितने भी भारत नहीं पूरी दुनिया के मौलवी मौलाना है उनसे पूछ लो, क्योंकि ये जुल्म है, ये हक है। जहेज की शक्ल में जो पैसा या जो माल या जो गाड़ी या जो कुछ ली जाती है एक बेटी को देने के लिए, मुझे आप एक बात बताइए, बाप ने दिया है, बाप कभी मजबूर होके देता है और कभी कुछ बाप बड़े शान वाले गुरूर वाले होते हैं तो फजूल खर्ची करते हैं और अपनी शान के लिए देते हैं। दोनों हराम है। गुरूर में भी मांग करके ये भी हराम है, मांगने वाला भी हराम कर रहा है। अगरचे उसने दिया है वो भी क़यामत के दिन हाजिर करेगा, जिसने लिया है वो भी क़यामत के दिन हाजिर करेगा। क्यों? इसलिए कि उसमें उसके बच्चों का भी हक है, उसके दूसरी बेटियों का भी हक है। आपने मिसाल के तौर पर 25 लाख रुपए किसी बेटी की शादी में किसी ने मांगा, दे दिया आपने, वो 25 लाख रुपए आपके 4 बेटे 3 बेटियां और हैं, वो 25 लाख रुपए जो आपने दिए, आप बताएं क्या उसमें इन 3 बेटों का हक नहीं है? या वो 3 बेटियां जो एक्स्ट्रा बैठी हैं आपके घर में उनका हक नहीं है? बोलो। तो आपने तीनों 6 का हक मार कर, बेटा और बेटी, 3 बेटा और 3 बेटी का मार कर एक बेटी को दे दिया और उस नामर्द को दे दिया, जनखे को, जो अड़ा हुआ है कि हमको 25 लाख रुपया चाहिए जब तुम्हारी बेटी से शादी करे। ऐसे आदमी को जूता खींच के मार के भगा देना चाहिए। ऐसे नामर्द से मेरी माँ बहनों शायद बेटियां शादियां न करना। अगर तुम्हारे बाप तक यह खबर पहुंची कि कोई लौंडा तुम्हारे बाप को या उसका बाप मांग रहा है कि हमको इतने लाख रुपए दो, अपनी बाप को बोल दो, अपनी माँ को, कि मैं ऐसे जनखे नामर्द से शादी नहीं करूंगी, मैं कुंवारी रहना गवारा करूंगी, लेकिन ऐसे खबीस मर्द से शादी नहीं करूंगी जो पैसे लेकर के हमसे शादी करना चाह रहा है। सब्र करो, अल्लाह से डरो, यह हराम है ये। और इसमें बारात ले लेके जाते हैं, कोई 2000, कोई 500, कोई 1.5, और वहां बैठ के पहले जमाने में तो 2-2 रात 3-3 रातें गुजारते थे, अय्याशियां करते थे। ये सब नाजायज उमूर हैं, इन सबको बंद किया जाए। मुसलमानों, आज चलो बात आई है तो वादा करो, कब तक हम मरते रहेंगे? हम पता नहीं कब मर जाएं, लेकिन आपका आज सामना हुआ है, वादा करो कि इंशाअल्लाह आइंदा अपने बच्चों की शादियां लड़कियों में न जहेज देंगे और न जहेज लेंगे इंशाअल्लाह। बोलो इंशाअल्लाह, हाथ उठा के बोलो।
اور جس نے لیا कुछ ہے लोग हाथ नहीं उठा وہ रहे। اپنے سسر کا جا کر کے پیسہ واپس کرے, پیر پکڑ کے معافی مانگے کہ معاف کرنا. میاں ایک بکری کا بچہ آپ پالتے ہو, 8-9 مہینے کے بعد ذبح کرنا ہو, یا قصائی آ کر کے مانگتا ہے نا, کہتا مجھے دے دو, کلیجہ منہ کو آتا ہے. بکرا ذبح کرتے ہوئے دیکھتے ہوئے پالا ہے آپ. 18-19 سال ایک باپ اپنی بیٹی کو پال پوس کر بڑا کرتا ہے, کھلا پلا کر, سینے پر اسے سلا کر, تھپکیاں دے کر, راتوں رات کندھے پر لاد کر ادھر سے ادھر اپنی بیٹی کو روتی ہے, سلاتا ہے, بیمار ہوتی ہے, اس کے لیے علاج کرواتا ہے. اور آپ 18-20 سال کی اس خدمت کو لات مارتے ہوئے آپ اس سے پیسے کا مطالبہ کرتے ہیں, اور پھر کہتے ہو ہم دین رسول, دین اسلام, ہم اپنے اہل حدیثیت میں. یہی بغل میں پڑوسی میں سعودی عرب ہے, وہیں گلف ہے. ہمارے ان چھوڑ دلوں کو, چھوٹ بھائیوں کو بھارت کے اندر بڑی برائیاں سعودی عرب کی نظر آتی ہیں. یہ نہیں نظر آتا کہ وہاں کا لڑکا ماں کو بھی 30-30 ہزار کے سونے دیتا ہے, معلوم, وہاں کا لڑکا ہار دیتا ہے, وہاں کا لڑکا مکمل طریقے سے لڑکی کی کفالت کرتا ہے, مہر دیتا ہے, تب جا کر کے اس سے شادی کرتا ہے. اور ایک آپ ہیں کہ آپ جناب علی بھیک منگے بنے ہوئے ہیں, انٹرنیشنل بھکاری. گھڑی دے دو, 4 ویلر دے دو, 2 ویلر دے دو, فلانا دے دو, ڈھکانا دے دو. یہ سب چیزیں حرام ہیں. یہ سب چیزیں کیا ہیں بولو. اور انشاءاللہ اس حرام کے قریب جاؤ گے, ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو, ہاتھ اٹھا کے انشاءاللہ جاؤ گے, انشاءاللہ. اور یہ جتنا لیا ہے سب کو واپس کرنا. اور لڑکیوں تم بھی سنو, اپنے اپنے شوہروں کو سونے نہیں دینا, بولنا جا کے پہلے ابا کو جتنا تم نے لیا واپس کرو, نہیں تو میں چلی اپنے ابا کے گھر. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے. ختم ہے 2-3 سوال ہے شیخ, جلدی جلدی ہو جائے. دیکھیے ایک سوال ہے, وہاں ججی صاحب بھی آ گئے, میں ان کے لیے ہی بیٹھا تھا. 7ویں دن کے بعد عقیقہ کرنا کیسا ہے؟ 7ویں دن کے بعد ہی 7ویں دن عقیقہ کرنا ہے. اگر توفیق نہیں ہے تو جب بھی توفیق ملے تب بھی کر لو, کوئی حرج انشاءاللہ نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ شادی ہمارے بیٹے کی ہوگی اس میں کریں گے, اس کے فلانی کا بیٹا ہوگا اس میں کریں گے, یا بابو سعودی عرب میں وہاں سے آئے گا جب اس میں کریں گے, یا بامبے دلی سے آئے گا جب, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. جتنی جلدی آپ کو اللہ توفیق دے اتنی جلدی عقیقہ کر لو, بکرا ذبح کر لو, اللہ خیر کر. جی سوال ہے, دور حاضر میں مسافر نماز کا قصر کتنے دور سے شروع کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے 15-20 کلومیٹر, 40-45 کلومیٹر کوئی حد ہے یا نہیں؟ یہ بڑا لمبا چوڑا سوال ہے. مختصر آپ یہ میں بتا دوں آپ کو کہ نہ 60 نہ 70 نہ 50 نہ 100 نہ 200, آپ جس سفر کو سفر کہتے ہیں وہ 25 کلومیٹر ہی کی دوری پر کیوں نہ ہو, اس میں بھی نماز قصر ہے. اور اگر وہ سفر نہیں ہے 100 کلومیٹر 200 کلومیٹر, آپ انڈا بیچنے جا رہے ہیں, انڈا بیچ کے آ رہے ہیں, وہ سفر نہیں ہوتا. آپ پورنیہ جا رہے ہیں, پورنیہ سے واپس آ رہے ہیں, روزانہ آپ کی ڈیوٹی ہے, وہ سفر نہیں کہلاتا. تو جس کو معاشرے کے اندر, عرف کے اندر سفر کہا جاتا ہے کہ فلانے کہاں گئے, فلانے سفر میں گئے, اس کو سفر کہتے ہیں. چاہے وہ 25 کلومیٹر یا 15 کلومیٹر دوری پر کوئی گاؤں ہو, وہاں جا کے قیام کر لے. بات سمجھ میں آئی؟ جس کو عرف عام میں سفر کہا جاتا. لیکن کہاں گئے, وہ فلانے, وہ مرغی کا انڈا دینے گئے, مرغی لینے گئے, بکرا لینے گئے, وہ فلانا سامان خریدنے گئے, ابھی آ جائیں گے شام تک, تو اس کو سفر بولو. ہاں جزاک اللہ خیر, واللہ عالم. خلاص. یہ تقریباً آخری سوال ہے کہ جلسہ میں میلہ لگانا کیسا ہے؟ جلسہ میں میلہ, اب یہ آخری سوال مولانا جلدی اس میں چھوڑتا ہوں کیونکہ یہ اس علاقے میں وہی زیادہ رہتے ہیں بھیا. یہ تو میلہ لوگ دیکھنے آتے ہیں, اللہ انہیں ہدایت دے. چلو یار, آواز تو میں نے 2 کلومیٹر دور سے سنی ہے. مبارک ہو جلسے والوں کو کہ ابھی میں نے انٹری بھی نہیں لی روڈ پر اور مائک وہاں تک پہنچایا ہوا. تو بیٹا تم جلسے میلے میں رہو چاہے کھیلے میں, آواز تو تمہارے کان میں جا ہی رہی ہے, اور تم تو سنو گے تو ثواب پاؤ گے, نہیں سنو گے آٹومیٹکلی تم گناہ پاؤ گے. اللہ تمہیں ہدایت عطا فرمائے, اور جہاں بھی رہو اللہ ہدایت دے دے, بس کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ خیر صلی اللہ. بس
ایک درخواست ہے، میلہ ہے کوئی بات نہیں بھائی، اس میں فوٹو ووٹو نہ بیچا وچا کرو، اور ذرا اپنے لڑکوں کو لڑکیوں کو ذرا حجاب اور سنبھال کے رکھا کرو۔ ایسے شیاطین بھی ہیں جو ہماری بہن بیٹیوں پہ غلط نظر ڈالتے ہیں، ہماری کچھ بہن بیٹیاں بھی بے حجاب گھومتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں سمجھ عطا فرمائے۔ اپنی بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت کرنا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ سمجھ میں بات آئی کہ نہیں آئی؟ اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔ جی وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔